Pero سامنے پیش کرنے جا رہی ہوں توجہ خاص چاہوں گی سبھی حضرات سے سماعت کیجئے گا تمہارا دل اسی کی شنگت محفل سے بدزن ہے کہ جس کے دل کے داغوں سے تمہاری بزم روشن ہے ارے تمہیں کالی گھٹا پہچاننا آتا نہیں شاید نشے من سے دھواں اٹھتا ہے تم کہتے ہو ساون ہے تم کہتے ہو کیسا Oh